अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ कारी मुख्तार, आप सबका वेलकम करता हूँ इस सिलसिलावार प्रोग्राम में जिसका नाम है तालीमात औलिया रहमतुल्लाहि अलैहिम अजमाइन। आज हम जिस मुबारक हस्ती के बारे में बात करने वाले हैं उनका नाम था मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि। आपका नाम था मालिक और आप पैदा हुए थे कूफा में। शुरू में जो आपने ज़िंदगी गुजारी वो आम इंसानों की तरह गुजारी। आज के इस प्रोग्राम में उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा नसीहतें हैं जो रास्ते से भटके हुए हैं, जो नशावर चीज़ें इस्तेमाल करते हैं। हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि शुरू में आम इंसानों की तरह थे और जो रक़्स वगैरह हुआ करता था, नाच गाने की महफिलें हुआ करती थी, उसमें भी आप हिस्सा लेते थे। एक मरतबा उनके साथ यूँ वाक़या पेश आया कि हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैहि इस रक़्स नाच गाने वाली महफिल में थे। रात हो गई, बाकी सारे सो गए, आप भी सोने वाले थे कि अचानक से अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से दिल में एक इल्हाम आया। अल्लाह ताला की तरफ से वो इल्हाम क्या था कि एक किस्म की आवाज़ आई कि ए मालिक, अभी तक तुमने तौबा नहीं की। इस बात से आपके जिस्म मुबारक पर एक अजीब व गरीब कैफियत शुरू हो गई और फ़ौरन चले गए हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाहि अलैहि के पास। हज़रत हसन बसरी रहमतुल्लाहि अलैहि और हज़रत मालिक बिन दीनार एक ही वक्त में थे। सच्ची पक्की तौबा की, ऐसी तौबा की, ऐसी तौबा की कि दोबारा अपनी ज़िंदगी में गलतियाँ, इस किस्म की गलतियाँ बिल्कुल भी नहीं की और वक्त के बहुत बड़े वली और अल्लाह ताला के दोस्त बन गए। तो इस वाक़े में हमारे लिए कितनी बड़ी नसीहत है कि एक इंसान अगर सच्ची पक्की तौबा करता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसको कितना नवाजते हैं। आज भी मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाहि ताला अलैहि हमारे दिलों में बसे हुए हैं, हमारे हीरो हैं। कश्फुल महजूब एक किताब है, उसमें आपका वाक़या एक लिखा हुआ है कि एक मरतबा आप किसी जगह सफ़र पर जा रहे थे तो जिस किश्ती में आप सवार थे उस किश्ती में एक ताजिर भी बैठा हुआ था। इसी असना में इस ताजिर का एक हीरा गुम हो जाता है और ये ताजिर इल्ज़ाम लगाता है हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाहि अलैहि पर कि आप ही ने इस हीरे को चोरी लिया है। हज़रत ने काफ़ी समझाया, काफ़ी समझाने बुझाने के बाद भी वो बिल्कुल भी नहीं माना। आपने आसमान की तरफ अपनी मुबारक नज़रें उठाई और अल्लाह तबारक व तआला से दुआ मांगी कि अल्लाह मेरी मदद फरमा। अल्लाह का करना ये हुआ जिसको हम करामत कहते हैं। उनकी करामत ये थी कि समंदर से बहुत सारी मछलियाँ एकदम से ऊपर आ गई और सब के मुंह में एक एक हीरा था, एक एक मोती था। उन्होंने एक मछली के मुंह से हीरा निकाल कर इस ताजिर को दे दिया और जब ताजिर ने ये सारा वाक़या देखा, मल्लाह यानी किश्ती चलाने वाले ने ये जब देखा तो एकदम हैरान और परेशान हो गए, क्योंकि ये जो अमल था ये इंसान को, जिसको कहते हैं मा फौकुल फितरत, इंसान की फितरत से, इंसान के करने से ऊपर था, इंसान की अक्ल से बाहर था। सब उनके पाँव पड़े कि हज़रत हमें माफ़ कर दीजिए और उसके बाद वहीं पर यानी समंदर में ही किश्ती से उतरकर पानी के ऊपर से निकल गए। ये अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उनको बहुत बड़ा इनाम था और जिसको हम करामत कहते हैं और इस करामत को हमें हमारे ईमान का हिस्सा है। जिस तरह अम्बिया अलैहिस्सलाम के मौइज़ात को हम बरहक तस्लीम करते हैं, ऐसे औलिया अल्लाह की करामात को भी हम मानते हैं, हमारे ईमान का हिस्सा है। और इन तमाम के पीछे चाहे वो करामतें हों, चाहे वो मौइज़ात हों, अल्लाह तबारक व तआला का दस्ते मुबारक होता है। अल्लाह तबारक व तआला लोगों को दिखाते हैं। तज़किरतुल औलिया एक किताब है, उसमें एक वाक़या उनका लिखा हुआ है कि हज़रत अमीर माविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बनाई हुई मस्जिद थी बसरा में, वहाँ पर काफ़ी देर तक इबादत करते थे। एक मरतबा उनके दिल में ये आया कि मुझे काश इस मस्जिद का मुतवल्ली बना दिया जाता, मस्जिद का आजकल के ज़माने में हम कहते हैं कि प्रेसिडेंट बना दिया जाता। बहुत सारे महलों में लड़ाइयाँ होती हैं कि हमें मस्जिद का प्रेसिडेंट बना दिया जाए। तो आप रहमतुल्लाहि अलैहि के क़ल्ब मुबारक में भी ये बात आई और 1 साल तक अल्लाह तबारक व तआला की इबादत देर देर तक करते रहे ताकि लोग मुझसे मुतासिर होके मुझे मस्जिद का मुतवल्ली बना देंगे। 1 साल गुजरने के बाद
اس غرض سے عبادت دیر دیر تک کرنے کے بعد اللہ تبارک و تعالی کی طرف سے دل میں بات آئی، الہام ڈالا اللہ نے کہ اے مالک تو نے ابھی بھی توبہ نہیں کیا۔ اس بات کا اتنا اثر ان پر ہوا کہ انہوں نے اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی سے معافی مانگی کہ اب آج کے بعد میں ایسی غلطی نہیں کروں گا۔ لیکن 1 سال پھر اللہ کی عبادت کرتے رہے، اسی مسجد میں کرتے رہے۔ 1 سال کے بعد یوں ہوا، ایک مرتبہ مسجد کے دروازے کے باہر لوگ آپس میں باتیں کر رہے تھے کہ مسجد کا متولی اس شخص کو بنا دیا جائے جو مسجد کے اندر اتنی دیر دیر تک عبادت کرتا رہتا ہے، کیونکہ مسجد کی اچھی طریقے سے صفائی نہیں ہوتی ہے اور منتظمین جو ہیں وہ مسجد کا اچھے ڈھنگ سے خیال نہیں رکھتے ہیں۔ حضرت کے پاس آئے کہ حضرت آپ کو مسجد کا متولی بنا دیا جاتا ہے۔ تو آپ رحمت اللہ علیہ اللہ کی طرف متوجہ ہوئے کہ اللہ 1 سال تک میں عبادت کرتا رہا اسی غرض سے کہ مجھے مسجد کا متولی بنا دیا جائے، لیکن مجھے نہیں بنایا۔ اب جب میں خود ہی چاہتا ہوں کہ میں نہ بنوں، جب میں نے توبہ کی، اے اللہ اب تو مجھ پر یہ ذمہ داری ڈال رہا ہے، اللہ میں تو یہ بوجھ نہیں اٹھا سکتا ہوں، اور لوگوں سے معافی مانگی کہ میں یہ بوجھ نہیں اٹھا سکتا ہوں، اور مسجد میں چلے گئے اور اللہ تبارک و تعالی کی عبادت میں مشغول رہے۔ یہاں پر بات آ رہی ہے اخلاص اور ریا کی۔ جب انسان کے اندر ریاکاری ہوتی ہے، دکھلاوا ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے انعامات کی بارش نہیں ہوتی ہے۔ لیکن جب اخلاص ہوتا ہے، صرف ایک اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے انسان کام کرتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں غیبی مدد فرماتے ہیں۔ جعفر بن سلیمان رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ میرے ساتھ مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ حج کرنے کے لیے گئے، لیکن جب خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے، جب وہاں پہنچے تو فرمایا اللہم لبیک، اے اللہ میں تیرے دربار میں حاضر ہوں، اے اللہ میں حاضر ہوں، تو فوراً گھشی طاری ہو گئی، بے ہوش ہو گئے اور گر پڑے۔ جب ہوش آیا تو ہوش آنے کے بعد جعفر بن صادق رحمۃ اللہ علیہ جو وقت کے بڑے اولی تھے، انہوں نے عرض کیا کہ حضرت کیا وجہ ہوئی کہ آپ نے اللہم لبیک کہنے کے بعد ہی فوراً آپ بے ہوش ہو گئے اور اتنی دیر تک آپ بے ہوش رہے؟ فرمایا کہ اللہ کا خوف مجھے اتنا ہے کہ کہیں وہاں سے یہ آواز نہ آئے کہ لا لبیک، آپ کی حاضری قبول نہیں ہے، ہم آپ کی حاضری کو قبول نہیں کرتے ہیں۔ جب نماز کے اندر ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھتے تھے تو بہت زیادہ روتے تھے۔ کسی نے عرض کیا حضرت آپ اتنا زیادہ کیوں روتے ہیں؟ فرمایا کہ اگر یہ قرآن کی آیت نہیں ہوتی تو میں اس کی تلاوت شاید نہیں کرتا۔ اس میں ہم اللہ تعالیٰ سے یہ کہتے ہیں کہ اللہ ایاک نعبد، ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں، و ایاک نستعین، اور تجھ سے ہی مدد مانگتے ہیں۔ پھر فرماتے تھے جبکہ ہم اپنے نفس کے پجاری ہیں، ہم نے دوسروں سے امیدیں لگائی ہوئی ہیں۔ عربی میں ایک مقولہ ہے، وہ یہ ہے کہ قصص الاولین عبرۃ للآخرین، کہ پہلے لوگوں کی جو قصے ہیں وہ باقی آنے والے لوگوں کے لیے عبرت ہوتے ہیں، تو ان واقعات سے ہمیں بھی عبرت حاصل کرنی چاہیے۔ اب چلیے ہم بات کرتے ہیں حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ کی کچھ فرمودات کے بارے میں کہ انہوں نے ایک انسانوں سے مخاطب ہو کر کیا کیا فرمایا ہے۔ اب چلیے ہم بات کرتے ہیں حضرت مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ کی کچھ تعلیمات کے بارے میں۔ حضرت رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس دنیا سے پرہیز کرو، اے لوگو اس دنیا سے پرہیز کرو، کیونکہ اس دنیا نے بڑے بڑے علماء جیسے دلوں کو اپنا شیدا کیا ہے۔ آگے فرماتے ہیں کہ جو شخص یاد خدا اور تعریف خدا کے بالمقابل لوگوں کے ساتھ گپیں ہانکنا، لوگوں کے ساتھ بیہودہ باتیں کرنا اس میں دلچسپی رکھتا ہے اور اس کو اچھا سمجھتا ہے، فرمایا ایسا انسان اندھا ہے، اس کا دل مردہ ہے، فرمایا وہ جاہل مطلق ہے، اور آگے فرماتے ہیں کہ ایسا انسان اپنی عمر ضائع کرنے کا خوگر ہے، اور فرمایا کہ میرے نزدیک سب سے بہترین عمل اخلاص ہے۔ اخلاص مطلب جو بھی کام انسان کرے وہ محض اللہ تبارک و تعالی کو راضی کرنے کے لیے کرے۔ اور ان کی آج کے اس شمارے کی آخری بات جو انہیں
فرمائی جو آپ کے سامنے میں عرض کرنے جا رہا ہوں وہ یہ کہ 3 ایسی برائیاں ہیں جن کو 3 خوبیوں کے ذریعے دور کیا جا سکتا ہے، اور ہر ایک مومن کے لیے، مومن ہونے کے لیے، پکا مومن ہونے کے لیے ان 3 برائیوں کو دور کرنا نہایت ضروری ہے۔ نمبر 1، فرمایا اگر کسی کے اندر تکبر ہے تو وہ اس تکبر کو عاجزی اور انکساری سے دور کر سکتا ہے۔ فرمایا کہ اگر کسی انسان کے اندر حرص ہے، لالچ ہے، طمع ہے تو قناعت سے، قناعت کا مطلب ہوتا ہے کہ جتنا کچھ اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اسی پر راضی رہنا۔ فرمایا قناعت سے حرص اور طمع کو دور کیا جا سکتا ہے۔ فرمایا کہ بغض اور حسد کو نصیحت اور خیر خواہی سے دور کیا جا سکتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ جلدی پھر سے ملاقات ہوگی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔